अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और मोहब्बत दिल पे दस्तक अज़ इफ़्फ़त सहर ताहिर बहुत शौक से सुन रहे होंगे। इसके पिछले हिस्से आप लोगों ने सुने, पेश खिदमत है इसका अगला हिस्सा। ओहो, सुहानी शाम एंजॉय की जा रही है। वो शावर लेकर बाहर आया तो वो सब लॉन में मौजूद थे। मौसम काफ़ी खुशगवार था, इसलिए नगीन और अदीना ने शाम की चाय का इंतज़ाम लॉन में कर रखा था। तुम्हें किसने रोका है? तुम भी आकर एंजॉय करो। अदीना ने उसके लिए कप में चाय उंडेलते हुए दावत दी तो वो उसके साथ वाली कुर्सी पर आ बैठा। वो तो मैं करूँगा ही। गर्मी के मौसम में अगर कभी ऐसी शाम आए तो उसको एंजॉय न करने वाला बदज़ौक़ नहीं बल्कि गुनहगार होता है। उसने अदीना के हाथ से चाय का कप लेते हुए मुस्कुरा कर कहा था। ये कबाब भी लें, मैंने नए तरीके से बनाए हैं। नगीन ने पुरशौक अंदाज में कहते हुए कबाबों वाली प्लेट नौफिल के सामने की तो उसने भवों को खफीफ से जुम्बिश देकर मुस्कुराते हुए एक कबाब उठा लिया। उसके कबाब खत्म होने तक नगीन उसे उम्मीद भरी नजरों से देखती रही। तवक्को तो यही थी कि अब वो तारीफ करेगा। कैसा था? इश्तियाक से पूछा तो वो मुंह बनाकर बोला, वैसा ही जैसे पहला होता है। क्या? यानी आपको कोई फर्क ही नहीं महसूस हुआ? उसे सख्त सदमा पहुंचा था। नहीं, फर्क तो है। वो एक और कबाब उठाकर देखते हुए मुस्कुराहट दबाकर सादगी से बोला, पहले तुम इसे गोल शेप में बनाती थी, अब चौकोर बनाया है। अब वो दांत पीस कर रह गई तो वो हंसने लगा। यूं ही मजाक कर रहा है नगी, मैंने कहा ना बहुत अच्छे बने हैं। सौलह बेगम ने उसको तसल्ली दी थी। नगी बेफिक्र रहो, तुम्हारी शादी तक तुम कुकिंग में परफेक्ट हो जाओगी। अदीना ने भी उसे पिचकारा तो वो नौफिल की हंसी पर खिसियाहट का शिकार होने लगी। जी नहीं, मैं इसलिए नहीं सीख रही ये सब। हाँ जी, ससुराल में तो ये भूख हड़ताल कराएंगी। नौफिल ने सर हिलाते हुए कहा। आप तो बस मेरी ससुराल के पीछे पड़ गए हैं। नगीन जिद आ गई थी। वेल सेड। नौफिल बेसाख्त मुस्कुराया था। एक चांद सा चेहरा जहन के फलक पर अपनी ताबानी बिखेरने लगा था। तुम भी चलो नौफिल, अनस की तरफ जाने का प्रोग्राम बनाया है मैंने। सौलह बेगम को याद आ गया था। वो किस खुशी में? अपने अंदर उमड़ते हल्के फुल्के मगर खुशगवार से एहसास के तहत मुस्कुराते हुए उसने पूछा तो वो बोली, वो जो बच्ची है ना जोहा, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। मैंने सोचा कि उसकी अयादत हो जाएगी और इसी बहाने उन लोगों से भी मिल लिया जाएगा। मेरा भला वहाँ क्या काम होगा? उसने अपनी गैर दिलचस्पी जाहिर करना चाहिए थी। काम क्यों नहीं होगा भा? बहन की शादी हो रही है उस घर में। बहनोई के साथ उठोगे बैठोगे तो दोस्ती बढ़ेगी, उसकी आदत वगैरह का अंदाजा हो जाएगा। कम गोसी जरीना बेगम ने उसे समझाया था। जी फुप्पो, आपका हुक्म सर आंखों पर। वो बहुत ताबेदारी से बोला। तो फिर कल ठीक रहेगा, सौलह बेगम ने इत्मीनान से कहा। मुमानी जान, अब नौफिल का भी कोई इंतजाम करें। बहुत फेर लिया इसने इधर उधर। अदीना ने अचानक ही एक नया बाब खोल दिया था। क्यों भाई, मैं यूं आज़ाद और खुशो खुरम तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा? नौफिल का मूड बहुत खुशगवार हो गया था। अदीना को हैरत के साथ हल्की सी बेचैनी ने भी अपनी गिरफ्त में ले लिया। इससे पहले वो अपनी शादी की तस्करी को हमेशा गोलमोल अंदाज में बात करके टाल देता था। मैं तो कह रही थी कि निग्गी के साथ ही इसकी भी शादी कर दूं, मगर ये लड़का माने तो ना। सौले बेगम ने प्यार से नौफिल को देखा तो वो घूंट भर कर कप खाली करते हुए मुस्कुरा दिया। फिर शरीर लहजे में बोला, पहले इसको तो रुखसत हो लेने दें, 4 दिन सुख का सांस लें, फिर किसी बोलने वाले तोते को ले आएंगे। तोता या तोती? नगीन ने तंजन पूछा था। चलो, जो तुम कहोगी ले आएंगे, उसने बेनियाजी से कहा तो सौलह बेगम हंस दी। वाकई भाभी, अब तो नौफिल के लिए भी कोई लड़की ढूंढनी चाहिए। जरीना बेगम ने मशवरा दिया था। मैं तो आज ही इसकी शादी करने के लिए तैयार हूँ, ये राजी तो हो? उन्होंने कहा तो वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, मैं तो राजी ही राजी हूँ। खैरियत तो है नौफिल भाई? क्या आप सच कह रहे हैं? नगीन को अपने कानों पर यकीन नहीं आया था। भाई हम भी तो सुने, कौन है वो खुशनसीब? अदीना के दिल में धकड़ फकड़ होने लगी थी। सबकी सुनते हुए वो हंस दिया था। आप लोगों को तो बस एक बात मिलनी चाहिए, फौरन उसको बुनियाद बनाकर ख्वाबों का महल तैयार कर लेती हैं। ये बहुत फजूल शख्स है मुमानी जान, इसे छोड़े। आप ये बताएं कि अनस की तरफ कब जाना है?
अदीना ने जाने किस बात के खुल जाने के खौफ से फौरन मौजू बदल दिया था। कल चले चलते हैं, या फिर नौफिल जब तुम फारिग हो? सोहले बेगम ने कहा तो वो बोला, कल ही ठीक है, बस टाइम आप बता दें। शाम को चले चलेंगे, जरीना बेगम ने कहा तो सब मुत्तफिक हो गए। नगीन भाभी के घर वाले आ चुके हैं, हमरा ने आकर पुरजोश अंदाज में इतला दी थी। अनस भाई भी मौजूद हैं या नहीं? जुहा ने पूछा तो सबा हंसी। वो तो सरे शाम ही से मौजूद हैं, चले ना आप भी, अम्मी बुला रही हैं। हमरा ने पैगाम रसानी की थी। मैं तो बीमार हूँ, मुझे तो यहीं आकर मिल ले, सब जोहा ने तमानियत से कहते हुए चादर तानी। बकवास नहीं करो, बिल्कुल ठीक ठाक हो तुम, चलो मेरे साथ। सबा ने उसे आंखें दिखाई थी। जल्दी करे ना, मैं तो सिर्फ कोल्ड ड्रिंक सर्व करके आई हूँ। हमरा दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए बोली तो सबा ने उसे तसल्ली देते हुए रवाना कर दिया। चलो अब उठ भी जाओ जोई, सबा ने उसे इशारा किया था। मैं नहीं जा रही सबा, प्लीज, उसने उकताहट आमेज लहजे में कहा। खुद को बहुत संभाल लेने के बावजूद दिलो दिमाग अभी तक उस हादसे को भूल नहीं पाए थे। हाँ, एक हादसा ही तो लगता था सब। वो महकती सोहबतें, निगार शामें, फिर कैसी खौफनाक आंधी चली थी जिसने सब कुछ मलिया मेट करके रख दिया था। इतने मोहब्बत करने वालों की खातिर अपने चेहरे पर खुशी और तमानियत का मांस चढ़ाने के बावजूद तन्हाई अब भी आजरे जां थी। जब सारी आवाजें अपने अपने कमरों में सो जाती तो दुख अपनी पूरी ताकत के साथ इसको शिकस्त और रेख से हमकिनार करने आ मौजूद होते। तब खुद को नए सिरे से समेटने और जोड़ने का दिक्कत तलब काम करते हुए इसकी तवानाइयां जवाब देने लगती। मगर जीना तो पड़ता है ना। कितना बुरा लगेगा जोई, वो लोग क्या सोचेंगे? सबा ने उसे शर्मिंदा करना चाहा। खैरियत तो है ना सबा, वहां ऐसा कौन आ गया है तो जो तुम जाने से हिचकिचा रही हो? सबा ने मायने खेजी से पूछा तो उसने सफाई पेश करने वाले अंदाज में कहा, कसम ले लो मुझे जो खबर हो कि कौन कौन आया है, मैं तो यूं ही कह रही थी। तो फिर जाकर ड्राइंग रूम में देखो, अगर नौफिल अहमद भी आया है तो समझ लेना कि कुछ गड़बड़ है। जोहा ने तमानियत से कहा तो वो गड़बड़ा गई। क्या मतलब है तुम्हारा? यही कि वो बंदा तुम में इंटरेस्टेड है, जोहा ने आराम से कह दिया तो वो भोंज की रह गई। दांत पीसते हुए तकिया उठाकर उसे दे मारा। बहुत घटिया सोच है तुम्हारी जोई। वो उठ खड़ी हुई थी। ना मानो, मगर तुम देख लेना ऐसा होगा जरूर। जोहा हंसी तो वो नरूठे अंदाज में बोली, सबका दिमाग तुम्हारे जैसा खराब नहीं होता। अब जा कहाँ रही हो? जोहा को उसकी खफगी लुत्फ दे रही थी। मैं जाकर मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को बताऊंगी कि जिसके लिए वो आए हैं वो यहाँ उनका बेताबी से इंतजार कर रही है। वो चिढ़कर बोली थी। हाँ हाँ, क्यों नहीं, वो शाहाना अंदाज में बोली तो दरवाजे के करीब जाकर कुछ सोचकर वापस पलटते हुए उसने शरारत से कहा, नौफिल अहमद को भी बताऊंगी, वो भी तो स्पेशली तुम्हारी खातिर आया होगा। सब उसके दांत किचकिचाने पर वो हंसती हुई कमरे से निकल गई। ड्राइंग रूम में दाखिल होने के लिए उसे अपनी हिम्मत मुश्तमल करनी पड़ी थी। नौफिल और अनस की आवाजें साफ पहचानी जा रही थी। अंदर दाखिल होते ही उसने बिना किसी की तरफ देखे सलाम कर दिया तो फितरी तौर पर सब अपनी बातें छोड़कर उसकी तरफ मुतवज्जह हुए थे। वालेकुम अस्सलाम। सोहले बेगम ने उसके झुके हुए सर पर हाथ फेरने के साथ उसकी पेशानी चूम ली थी। वो जरीना बेगम और अदीना से मिलने के बाद अदीना के साथ ही बैठ गई थी। अनस के साथ महवे गुफ्तगू नौफिल ने उचटती निगाह उस पर डाली। बिल्कुल सामने ही तो वो बैठी थी, कुछ उलझी, कुछ घबराई हुई सी। उसके जहन में पिछली 2 मुलाकातें घूम गई तो हल्की सी मुस्कुराहट ने लबों को छू लिया। भाई अब जोहा बेटी से भी मिल लिया जाए, कहीं वो नाराज ही ना हो जाए कि मिलने मुझसे आए थे और गप्पे लगाकर रुखसत हो गए। नौफिल और अनस वहीं बैठे रह गए, बाकी सब जोहा के कमरे में चले गए थे। हमरा को सबा ने मदद के ख्याल से किचन में खींच लिया था। शाम की चाय का इंतजाम तो जाहिर है कि बहुत अच्छा होना चाहिए था। अब तो जोहा के एग्जाम्स की फिक्र भी नहीं रही। मैंने तो उनसे कह दिया है कि अनस की शादी की तारीख तय कर दे, कुछ रौनक मेला तो लगे। ताई जान ने कहा तो किसी के कुछ कहने से पहले ही जोहा शिकायती अंदाज में कहा, साफ लग रहा है कि मुझे अनस भाई की बददुआएं लगी हैं। सोलह बेगम हंस दी, फिर बोली, आपा आप लोग जब जी चाहें आए, आपका अपना घर है। आपकी तरह मेरे घर की भी ये पहली खुशी है, इसलिए हमें भी उसका इतना ही इंतजार है जितना कि आपको। बस तो फिर ठीक है,
میں ان سے کنفرم کر کے فون پر آپ کو بتا دوں گی. ہم لوگ تاریخ لینے آ جائیں گے. تائی جان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا. یہ صحیح رہی. آئے زحا کی عیادت کو تھے اور ایک نئی مہم سر کر کے جا رہے ہیں. ادینہ نے تبصرہ کیا. میرے دل کو تو ابھی سے نگی کی جدائی کے خیال سے کچھ ہونے لگا ہے. سہیل بیگم نے صوفے کی پشت پر سر ٹیکتے ہوئے آزردگی سے کہا. تو نوفل نے رفتار کم کرتے ہوئے ان پر اپنا بازو دراز کر دیا. جانے دینا اسے, ہم اس سے اچھی ایک اور لے آئیں گے. وہ شرارت سے بولا تو انہیں ہنسی آ گئی. مانتے تو ہو نہیں تم, آ کہاں سے جائے گی؟ آپ بس اس کی باتیں سنتی رہا کریں ممانی جان, یہ صرف باتوں ہی میں ماہر ہے. وہ کیا کہتے ہیں, گفتار کا غازی. ادینہ نے طنز کیا تو وہ بیک مرر میں ایک نظر دیکھتے کر بولا. اب اتنا بھی سیدھا سادہ نہیں ہوں جتنا تم سمجھتی ہو. اس کے لب و لہجے کی کھنک ادینہ کو ذرا بھی نہیں بھا رہی تھی. ابھی کچھ دیر پہلے ہی اس نے نوفل کی نگاہ کو از حد وارفتگی کے ساتھ صبا کے چہرے پر پڑا دیکھا تھا, اور وہ نگاہ کئی پل اس کے چہرے پر جمی رہی تھی. جواب میں صبا کی گھبراہٹ اور ان جذبات و احساسات سے نابلد تو نہیں تھی کہ نظر انداز کر دیتی. اس کے دل و دماغ میں خطرے کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے نوفل احمد کے ہر ایک عمل اور نگاہ کا جائزہ لینا شروع کر دیا. چائے کے دوران وہ باتیں تو معید اور انس سے کر رہا تھا, پر نگاہ بھٹک بھٹک کر صبا کی طرف جا رہی تھی. ایک جالے آفریدی کیا کم تھی جب یہ صبا بھی آ گئی ہے. وہ اندر ہی اندر تل ملا کر رہ گئی. حیرت بھی تھی کہ نوفل احمد کبھی اتنا دل پھینک تو نہیں رہا تھا کہ کسی لڑکی کو دیکھے جاتا, تو پھر یہ کیا تھا؟ اس سے آگے ہر سوچ کی ادینہ نے خود ہی نفی کر دی تھی. نوفل احمد میرا ہے, صرف میرا. اس نے تنفر سے سوچا. میں تو کہتی ہوں تم بھی کوئی لڑکی پسند کر لو تاکہ نگی کے ساتھ ہی تمہاری شادی بھی ہو جائے, میرا گھر تو سونا نہ ہو. سہیل بیگم آزردگی سے کہہ رہی تھی. مجھے کون سا لڑکی پسند کرنے کے لیے میلوں دور جانا ہے؟ اور پھر ماما جان, یہ اپنی گھر کی ہی بات ہے, پھر کیسی تنہائی اور سونا پن. وہ بڑی ہوشیاری سے بات پلٹ گیا تو سہیل بیگم ٹھنڈی آہ بھر کر رہ گئیں, جبکہ الٹی سیدھی سوچوں کا شکار ہوتی ادینہ کے دل کی کلی کھل سی گئی. کیا وہ اشارہ دے رہا تھا؟ اس نے دل ہی دل میں ارادہ کر لیا تھا کہ اب وہ نوفل احمد کے حواس پر اس طرح سے چھا جائے گی کہ اسے کسی اور کی طرف دیکھنے یا کچھ اور سوچنے کی مہلت ہی نہیں ملے گی. معید چائے کی طلب سے بے چین ہو کر کچن میں آیا تو زحا کو پہلے سے وہاں سینڈوچز بنانے میں مصروف دیکھ کر اسی سے فرمائش کر ڈالی. زحا کے اندر تک جیسے کرواہٹ بھر گئی. جب سے اس نے اسے تھپڑ مارا تھا تب سے اب تک زحا کا اس سے آج سامنا ہو رہا تھا. میں فارغ نہیں ہوں, اس نے خود کو سنبھالتے ہوئے سرد مہری سے کہا تو اس کے تنے ہوئے نقوش پر ایک نظر ڈالتے ہوئے وہ دوستانہ انداز میں بولا. آئی ایم سوری فار دیٹ زحا, مگر تمہاری حالت بہت خراب ہو رہی تھی. بہت اچھا علاج کیا تھا تم نے. وہ پھر اہانت کا شکار ہونے لگی. بایاں گال تو اب بھی سلگتا رہتا تھا. تمہارا بیہیویئر ہی ایسا تھا کہ وہ کچھ کہنے لگا کہ وہ اس کی بات کاٹ گئی. مجھے تمہارے ایکسکیوز می کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اور نہ ہی ہمارے درمیان ایسا کوئی تعلق ہے. وہ بہت بدتمیزانہ خود سری سے بولی تو لمحہ بھر کو چپ رہ جانے کے بعد وہ نرمی سے بولا. تمہارے کہہ دینے سے تعلق ختم نہیں ہو جائے گا. بہرحال میں تم سے کہہ چکا ہوں, ایکسیپٹ کرنا یا نہ کرنا تمہارا اپنا فیل ہے. وہ ریڈ لائٹ آن ہونے پر سینڈوچ میکر کھولنے لگی. معید حسن کی موجودگی اسے زہر لگ رہی تھی. تم نے اپنی آئندہ زندگی سے متعلق کیا سوچا ہے؟ اس کا سوال بہت غیر متوقع تھا. زحا کو لگا جیسے اس کے دل میں کسی نے بھالا دے مارا ہو. تمہیں اس سے کیا مطلب ہے؟ وہ مشتعل سی اس کی طرف پلٹی تھی. کیونکہ اس بات سے صرف میں ہی واقف ہوں, اور میں نہیں چاہتا کہ اس بے خبری کے باوجود تمہیں کوئی غلط فیصلہ کرنے کا اختیار ملے. وہ اطمینان سے بولا تو وہ چٹک کر رہ گئی. میں ایسی آوارہ نہیں ہوں. بہیو زحا. وہ یکلختی پھنکار اٹھا تھا. تو میرا پیچھا چھوڑ کیوں نہیں دیتے تم؟ اس کی آواز اونچی ہونے لگی. کیوں؟ لاوارث نہیں ہو تم جو تمہیں یوں ہی آزاد چھوڑ دیا جائے؟ وہ اب بھی اسی انداز میں بول رہا تھا. تم اپنے کام سے کام رکھو, میں وہی کروں گی جو میرے لیے بہتر ہوگا. وہ اس کے غصیلے انداز کے آگے مدھم پڑ گئی, مگر لب و لہجے کی سرد مہری ابھی بھی برقرار تھی.
مگر میں یہ پوچھنے کا اختیار رکھتا ہوں کہ تم نے اپنے مستقبل کے لیے کیا فیصلہ کیا ہے؟ میں تمہاری خاطر جھوٹ بول کر اتھر کادوانی کا پروپوزل ریجیکٹ کر چکا ہوں۔ وہ غصے میں بولا تھا۔ تو نہ کرتے ہی احسان مجھ پر، وہ تنک کر بولی تھی۔ معید نے تلخی سے کہا، تمہیں شاید یاد نہیں کہ تم ہی نے مجھ سے مدد مانگی تھی، وگرنہ مجھے ایسے الٹے کاموں میں ہاتھ ڈالنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ زوہا کی رنگت خجالت کے مارے تمتما اٹھی تھی۔ تو نہ کرتے اتنا احسان، اس سے پہلے کون سا تم نے میری کسی معاملے میں مدد کی ہے؟ ایک ہی محبت تو اس کا جرم بن گئی تھی، اور محبت بھی کیا، ناکام محبت۔ بہرحال جو تم نے اپنے متعلق سوچا ہے میں وہ جاننا چاہتا ہوں۔ معید اپنے رب و لہجے پر بمشکل قابو پا سکا۔ مگر کیوں؟ وہ بے حد ناگواری سے بولی۔ وہ دانتوں پر دانت جما کر غصے سے بولا، کیونکہ میری اطلاع کے مطابق عمر کاظمی 2 سالوں کے لیے جرمنی جا چکا ہے۔ اس نے اپنے لیے تو ضرور کچھ سوچ رکھا ہوگا، تو وہ کچھ اپنی امی جان کو بھی بتا دیتا، تاکہ وہ تمہارے لیے آنے والے پروپوزلز کو مناسب الفاظ میں رد کر سکیں۔ وہ کہہ کر وہاں رکا نہیں۔ زوہا جہاں کی تہاں کھڑی رہ گئی۔ یہ کیسا دھماکہ کر کے گیا تھا وہ؟ اسے اپنے وجود کے پرخچے اڑتے محسوس ہوئے تھے، اور یہ خیال اس قدر پاورفل تھا کہ وہ اپنے ساکت وجود کو ہاتھ سے چھو کر محسوس کر بیٹھی۔ ٹانگوں نے وجود کا بوجھ سنبھالنے سے انکار کر دیا تو وہ لڑکھڑا کر اسٹول پر بیٹھ گئی، آنکھوں سے بے اختیار سیل رواں ہو گیا۔ تو عمر کاظمی، اب یقینی جدائی بھی دے گئے ہو تم؟ مگر نہیں، یہ سانسیں، یہ دھڑکن تو چل رہی ہے۔ ان کا چلنا تو مشروط تھا تم سے عمر۔ تو کیا میری محبت ہی میں کچھ کمی رہ گئی تھی؟ یہ سانسیں، یہ دھڑکنیں کیوں نہیں رک گئیں؟ ہاتھوں میں چہرہ چھپائے وہ بری طرح رو دی تھی۔ وہ بے یقینی کی کیفیت میں ساکت و جامد بیٹھی تھی۔ ابھی تو نگین بہت پرجوش سے اسے بتا کر گئی تھی، نوفل بھائی شادی کے لیے مان گئے ہیں۔ کس قدر گھنے ہیں کہ گھر کی لڑکی کو پسند کر لیا اور کبھی اشارہ تک نہیں دیا۔ آج اتنے آرام سے مجھے کہہ دیا کہ امی سے کہہ دینا کہ مجھے شادی سے کوئی انکار نہیں، مگر لڑکی صبا ہونی چاہیے۔ وہ جو گھر کی لڑکی جیسے مستند حوالے پر ہواؤں میں اڑنے لگی تھی، بے یقینی سے نگین کو دیکھنے لگی۔ کون؟ پھر سے پوچھا۔ صبا، یار میری نند، اور کون؟ امی تو جی جان سے راضی ہیں۔ وہ بے فکری سے کھرکھرائی تھی، اور اب ادینہ کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ہر شے کو تہس نہس کر کے رکھ دے۔ ہم تو یہاں بس نوکر بن کر نیکسی میں رہ رہے ہیں، گھر سنبھال لیں، سارے انتظامات دیکھ لیں، اور اتنا بڑا فیصلہ کرتے وقت کسی نے بتانا بھی گوارا نہیں کیا۔ دل میں ایک تیر سا گڑ کے رہ گیا تھا۔ وہ خواہ مخواہ ہجالے پر شک کرتی رہی تھی۔ نوفل نے خود کہا ہے صبا کے لیے، نوفل کی خواہش ہے۔ اف، اس نے موٹیاں بھیجی تھیں۔ چلو دفع کرو، مٹی ڈالو اب اس قصے پر۔ زرینہ بیگم سے اس کا تپنا سلگنا دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ کب سے آپ سے میں کہہ رہی ہوں کہ ممانی جان سے اشارتاً میرے اور نوفل کی بات کر لیں، مگر آپ کو عقل نہیں آئی۔ آج جب سب کچھ ہاتھوں سے نکل گیا ہے تو مٹی ڈالنے کے مشورے دے رہی ہیں۔ وہ غصے میں بہت بد لحاظ ہو جاتی تھی، اب بھی ان پر الٹ پڑی۔ ابھی دن ہی کتنے ہوئے ہیں نگی کی منگنی کو، مجھے کیا خبر تھی کہ نوفل بھی اتنی جلدی شادی کے لیے راضی ہو جائے گا۔ وہ کمزور لہجے میں اپنی صفائی پیش کرنے لگی۔ پتہ نہیں اندر ہی اندر کب سے کھچڑی پک رہی تھی، ہمیں تو بس اپنی اپاہج ماں کی خدمت کے لیے رکھا ہوا ہے۔ وہ سخت طیش میں تھی۔ پہلے تو کبھی کسی نے اس بات کا اشارہ تک نہیں دیا، اور اب واقعی اتنی اچانک سب کچھ طے کر لیا۔ زرینہ بیگم کا ذہن بیٹی کی طرح کام نہیں کرتا تھا۔ اب بھی متاسفانہ انداز میں سادگی سے بولی تو ادینہ نے دانت پیسے۔ آپ کو میں نے کتنی مرتبہ کہا ہے کہ آنکھیں اور کان کھلے رکھا کریں، مگر آپ نے کبھی دھیان دیا ہو تب نہ۔ میں تو اسی آس میں رہی کہ اس بار بھابھی ہی میرا بوجھ ہلکا کریں گی، مگر ان لوگوں نے تو اپنی سوچوں کی بھنک تک نہیں پڑنے دی۔ وہ متاسفانہ انداز میں بولی، پھر سارا الزام اسی پر دھر دیا۔ تمہاری ہی غلطی ہے ساری۔ اچھی بھلی وہ شادی کے لیے تیار بیٹھی تھی، تم ہی نے سارا بیڑا غرق کر دیا، اپنا بھی اور اپنی زندگی کا بھی۔ نوفل کون سا ساری زندگی کے لیے امریکہ جا بیٹھا تھا، لے کے اس کنگلے خلیل الرحمان کو پسند کر لیا۔ کیا نتیجہ نکلا اس پسند کی شادی کا؟ سال بعد پیشانی پر طلاق کا داغ سجا کر گھر بیٹھ گئی۔
اب نوفل کیا خاک دھیان کرتا تمہارا؟ ماں کی باتیں سچی سہی مگر ادینہ کو تل ملانے پر مجبور کر گئیں۔ تو میرا کیا بگڑ گیا ہے اس شادی اور طلاق سے؟ اس صبا سے تو اچھی ہی ہوں، ادینہ نے کہا تو زرینہ بیگم نے آہ سے بھری۔ مگر بات تو نوفل کے دل کی تھی نا۔ من پسند چیز کے ہاتھ سے نکلنے کے خیال سے ادینہ کو پھر کچھ ہونے لگا۔ یہ نوفل بھی بڑا کمینہ نکلا، اتنا خیال رکھتا تھا میرا، مجھے تو کبھی اپنے قابو سے باہر نہیں لگا تھا یہ۔ اس کا دل صبا پر کیسے پھسل گیا؟ اتنا ہی قابو میں لگ رہا تھا تو دل کی بات بھی اس کو بتا دی ہوتی، یہ دن تو نہ دیکھنا پڑتا۔ زرینہ بیگم چڑ گئی تھی۔ آپ تو بس خاموش ہی رہیں، کوئی ڈھنگ کا کام تو آج تک ہو نہیں سکا آپ سے۔ مائیں ہوتی ہیں اولادوں کی آنکھ کا اشارہ سمجھنے والی۔ اس کی رگوں میں جیسے زہر دوڑ رہا تھا۔ چلو تم نے تو ڈھنگ کا کام کر لیا نا۔ انہوں نے اس کا طنز بڑے تحمل سے برداشت کیا۔ پہلے نہیں کیا تھا تو اب کر لوں گی۔ وہ نوفل کے لیے دیوانی ہو رہی تھی، ایک بار تو اسے اپنی بے وقوفی کے ہاتھوں گنوا چکی تھی، اب تو اس کی ہر آس اور امید نوفل سے ہی جڑی تھی۔ اسے کیسے ہاتھ سے جانے دیتی؟ اب کیا کرو گی تم؟ وہ تو نگین کے ساتھ ہی نوفل کو بھی نپٹانے کے لیے تیار ہیں۔ زرینہ بیگم نے اسے اطلاع بہم پہنچائی جس نے اندر بھڑکتی آگ میں مزید اضافہ کیا تھا۔ وہ جانتا نہیں ہے مجھے، اس گھر میں کوئی اور قدم رکھ کے تو دیکھے، اور اس صبا کو میں نے چوتھے ہی روز طلاق نہ دلوائی تو کہیے گا۔ نفرت نے اس کا چہرہ بگاڑ دیا تھا۔ زرینہ بیگم اسے دیکھ کر رہ گئی۔ یہ گرما گرمی شاید ابھی کافی دیر جاری رہتی مگر باہر سے نگین کے پکارنے کی آواز آئی تو ماں بیٹی کو سنبھلنا پڑا۔ ادینہ کے لیے فوری طور پر اپنے تاثرات بدلنا ممکن نہیں تھا۔ وہ فوراً باتھ روم میں گھس گئی۔ نگین انیکسی کا دروازہ کھول کر اندر آ گئی تھی۔ پھپھو، آپ کو امی بلا رہی ہیں۔ اور یہ ادینہ کدھر ہے؟ ادینہ باتھ روم میں ہے، خیریت تو ہے؟ انہوں نے پوچھا تو وہ لاپرواہی سے ہنسی۔ یہ تو امی ہی آپ کو بتائیں گی، شاید میری شادی کی ڈیٹ فکس کرنے کا معاملہ ہے۔ نوفل بھائی نے جو شوشہ چھوڑا ہے اس کا بھی کچھ کرنا ہوگا۔ چلو آ جاؤ پھر، انہوں نے چپل پاؤں میں ڈالتے ہوئے کہا تو وہ بولی، میں ادینہ کے پاس بیٹھوں گی۔ وہ تو نہانے کے لیے گھسی ہے، جانے کب نکلے، ادھر ہی آ جائے گی۔ انہوں نے بہانہ بنا کر نگین کو ساتھ لے جانا چاہا۔ انہیں علم تھا کہ ادینہ کا موڈ اب گھنٹوں یوں ہی بگڑا رہے گا اور کم از کم بھاوت سے بگڑنا نہیں چاہتی تھی، کیونکہ بیوگی کے بعد اب یہی ایک سر چھپانے کا ٹھکانہ تھا۔ ٹھیک ہے چلیں پھر۔ وہ شانے اچکاتی ان کے ساتھ دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ ان کے جانے کا اندازہ ہو جانے کے بعد ادینہ باتھ روم سے باہر نکلی تھی۔ ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارنے کے باوجود ابھی تک اسے چہرے سے آگ کی لپٹیں نکلتی محسوس ہو رہی تھی۔ تم دیکھنا تو صحیح نوفل، میں تمہیں اس بے وفائی کی کیسی سزا دوں گی۔ اگر تم میرے نہیں ہو سکے تو صبا کے بھی نہیں ہو سکو گے۔ میں بے مراد ہوں تو وہ بھی تمہیں کسی طور نہیں پا سکے گی۔ اس کی تمام تر نفرت اس کے تاثرات میں سمٹ آئی تھی۔ میر ہاؤس میں تو صالح بیگم کے فون نے دھماکہ ہی کر دیا تھا۔ بہت شائستگی اور مان کے ساتھ انہوں نے آ کر صبا کو نوفل کے نام کی انگوٹھی پہنانے کی اجازت مانگی تو تائی جان بیچاری برا فروختہ ہو گئی۔ وہ تو انس اور نگین کی شادی کی تاریخ ٹھہرانے کا سوچ رہی تھی اور ادھر صالح بیگم نے انہیں ایک اور ماچس جما دی تھی۔ تمام تر گھبراہٹ کے باوجود انہوں نے بڑی شائستگی سے انہیں سب سے مشورہ کرنے کے بعد جواب دینے کا کہا تھا، اور سب کے درمیان بات کرنے کا نتیجہ یہ نکلا کہ صبا بی بی جا کر احتجاجاً اپنے کمرے میں بند ہو گئی، جبکہ انس اس رشتے کا سب سے بڑا حمایتی تھا۔ مانتی ہو نا پھر میری چھٹی حص کو؟ میرے موکل کبھی مجھے غلط خبر نہیں دیتے، زوہا نے اسے کہا تو وہ رو دی۔ سبی؟ وہ حیران ہو گئی تھی۔ مجھے نہیں کرنی یہ شادی۔ آپ بھی اتنے اچھے تو ہیں نوفل بھائی، ہمرا نے جوشیلے انداز میں کہنا چاہا تو صبا نے اسے ڈانٹ دیا۔ تم خاموش رہو۔ بات کیا ہے صبا؟ کیا اعتراض ہے تمہیں اس رشتے پر؟ زوہا نے حیرت سے بولا تو وہ صاف گوئی سے بولی، نوفل احمد کے علاوہ کسی بھی پروپوزل کو ہاں کر دے مگر اسے نہیں۔ ہیں؟ دماغ تو ٹھیک ہے نا تمہارا؟ نوفل احمد کے پروپوزل میں کیا برائی ہے؟ زوہا کو تحیر نے گھیر رکھا تھا۔ اسے صبا سے ایسے جواب کی خواب میں بھی توقع نہیں تھی کہ قطعی انداز میں انکار کر دے گی۔ اس میں برائی یہ ہے کہ وہ نگین کا بھائی ہے، اس نے کہا تو وہ نہ سمجھنے والے انداز میں اسے دیکھنے لگی۔ میں کسی بھی طور پر کراس میرج کے حق میں نہیں ہوں۔
صبا نے کہا تو اس کے حلق سے بے ساختہ سانس خارج ہوئی تھی۔ تم نہایت احمق لڑکی ہو صبا۔ یہ ہے وہ عظیم الشان وجہ اس پروپوزل کو ریجیکٹ کرنے کی؟ اسے گھورا تو وہ اب کی بار اطمینان سے بولی، تمہارے لیے چاہے یہ عام سی وجہ کیوں نہ ہو، میرے لیے بہت خاص ہے۔ اب وہ زمانہ نہیں رہا کہ وٹے سٹے کی شادیوں کو ہوا بنایا جائے۔ پڑھے لکھو ہو تم، خام خواہ لڑائیاں کرتے پھرو گے۔ زوہا نے کہا تو وہ بولی، تم بات کی گہرائی میں نہیں جا رہی ہو زوہا۔ شادی شدہ زندگی میں تو یوں بھی سسرالی رشتے بہت نازک ہوتے ہیں، ذرا سی بات کو پکڑنے کی فکر میں رہتے ہیں، اور یہاں تو کراس میرج کی بات ہو رہی ہے، جس ایک کپل خوش نہیں تو دوسرا خواہ مخواہ بیچ میں رگڑا جائے۔ تمہاری بات 100% درست ہے، مگر صبا یہ رشتہ ان سب رشتوں سے بہت مختلف ہے۔ یہاں ویسے کوئی سسرالی رشتہ دار نہیں ہے، اور نہ ہی دونوں کپلز جاہل ہیں کہ ہر وقت لڑتے جھگڑنے میں مصروف رہیں۔ انس بھائی تو پہلے ہی نگی کے والو شیدہ ہیں، ٹیلی فونک ملاقاتوں نے ان کی انڈرسٹینڈنگ بڑھا دی ہے، اور رہے نوفل بھائی تو یہ پروپوزل خالصتاً ان کی مرضی سے آیا ہے۔ آگے محبت لے جا کر تمہیں دنگل میں اتارنے سے تو رہے۔ زوہا نے اسے سمجھانے کی سر توڑ کوشش کر ڈالی تھی۔ میرا دل نہیں مانتا زوئی، وہ بے بسی سے بولی تو زوہا نے دانت پیس کر کہا، اپنے اس دل کو کہیں باندھ کر ڈال دو، اتنے اچھے رشتے کو بنا کسی جواز کے ٹھکرا رہی ہو۔ تم نے بھی تو یہی کیا تھا، اتھر کادوانی کا پروپوزل بھی تو بہت اچھا تھا۔ صبا کو بہت وقت پر یاد آیا تھا، اور اس کی یہ بات زوہا کو جانے کیا کچھ یاد دلا گئی تھی۔ دل سے اٹھتی ٹیز شدید تر ہونے لگی، دل کو سنبھالنا اس کی مجبوری بن چکی تھی۔ وہ میں نے نہیں، معید نے ریجیکٹ کیا تھا، زوہا نے اس کی طرف دیکھے بغیر کہا، پھر اس کے کچھ بولنے سے پہلے ہی ڈپٹنے والے انداز میں بولی، اور اب تم اپنا دماغ ذرا ٹھیک کر لو، کیونکہ سب کو یہ پروپوزل جی جان سے قبول ہے۔ سب کو قبول ہے تو میرا اس میں کیا قصور ہے؟ میں کسی بھی طور اس تجربے کے حق میں نہیں ہوں۔ وہ بس ہو رہی تھی، آپ کا تو اللہ ہی حافظ ہے، اتنے لولے لنگڑے جواز کو بھلا کس نے ماننا ہے؟ ہمراہ نے پھر لب کشائی کی تو وہ اٹل انداز میں بولی، اس پروپوزل کے علاوہ اور کہیں بھی ہاں کر دے مجھے منظور ہے، مگر یہ رسک میں نہیں لینے کی۔ ہاں جی، ڈیمی مور کے دروازے کے باہر تو پروپوزلز کی لائن لگی ہوئی ہے نا؟ زوہا نے بھرپور طنز کیا تو اس نے ہاتھ جوڑ دیے۔ تم بس میرا اعتراض اور انکار امی تک پہنچا دو، وہ خود ہی جو کرنا ہوگا کر لیں گی۔ اور زوہا نے یہی کیا تھا، بنا کموکا ساری بات تائی جان کے سامنے رکھ دی۔ آپا، مجھے تو اس رشتے میں کسی قسم کی کوئی خرابی نہیں دکھائی دیتی۔ صبا تو بچی ہے، خواہ خواہ کے وسوسوں میں پڑی ہے۔ وٹے سٹے کی شادیاں تو آج کل عام سی بات ہو گئی ہیں، اور نوفل بھی بہت اچھی نیت کا بچہ ہے، ڈر والی تو کوئی بات ہی نہیں۔ چچی جان نے اپنی صاف گویانہ رائے دیتے ہوئے انس کا دل خوش کر ڈالا تھا۔ اس بیچارے میں کیا خرابی ہونی ہے؟ ماشاء اللہ سے اتنا قابل، اتنا خوبصورت اور تمیز والا بچہ ہے۔ مجھے تو اس صبا نے ہلا کے رکھ دیا ہے۔ وہ بھی اس رشتے پر خوش تھی، مگر صبا کا رد عمل قطعی نظر انداز کرنے والا نہیں تھا۔ زندگی اسے گزارنا تھی، اور اس کے لیے اس کی رضامندی بھی بہت ضروری تھی۔ اس کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے، اتنے اچھے پروپوزل میں بھی کیڑے نکال رہی ہے۔ سگریٹ نہیں پیتا وہ؟ انس نے چڑھ کر کہا تو زوہا نے انگوروں سے بھری پلیٹ اٹھا کر اپنے سامنے رکھی اور بولی، کہتی تو وہ واقعی ٹھیک ہے، کراس میرج بعض اوقات بہت سی پیچیدگیوں کا سبب بھی بن جاتی ہے۔ اس کا تقریب کارانہ بیان اس نازک مرحلے پر انس کو تو زہر ہی لگا تھا۔ تم نے ایسی کون سی پیچیدگی دیکھ لی ہے؟ اب دیکھیں نا، آپ قدرے سڑے ہوئے مزاج کے مالک ہیں، نگین بیچاری کا تو ناطقہ ہی بند رکھیں گے، اور نوفل بھائی کا سارا نظرہ سبھی پر گرا کرے گا۔ اس نے سنجیدگی کے پردے میں انس کو چھڑا تھا۔ غلط فہمی ہے تمہاری زوہا ڈیئر، اپنی سویٹ نیچر کو تو ایک دنیا موترف ہے۔ وہ قدرے اترا کر بولا تو زوہا نے اس کا مذاق اڑایا، جی، اور یہ دنیا صرف نگی تک ہی ختم ہو جاتی ہے۔ زوہا، کبھی تو بات کو سنجیدگی سے سوچ لیا کرو، ہر وقت بس تم لوگوں پر شوخی سوار رہتی ہے۔ چچی جان کافی دنوں سے اس کے ناز نخرے دیکھ رہی تھی، مگر اپنی فطرت سے مجبور ہونے کے باعث آج اسے بھی ڈانٹ گئی تو وہ بھی چڑھ گئی۔ امی، آپ کو تو بس یہی چاہتی ہیں کہ آنکھوں پر موٹے شیشے کی اینک لگائے، ماتھے پر بل ڈال کر ہر مسئلے کو حل کر لیا جائے۔ اس کی منظر کشی پر انس کو ہنسی آ گئی۔
तुम तो बस चुप ही रहो। चची जान बदमजा हो गई थी। अम्मी, आप ज्यादा सोचो में मत पड़े। आपका दिल मुतमईन है तो बस ठीक है, सबा को क्या मालूम। अनस की बेताबी से साफ जाहिर हो रहा था कि नगीन ने उसे बतौर खास अपना वकील नामजद किया था, और यूं भी वो क्रॉस मैरिज के खिलाफ है, नौफिल अहमद के नहीं। जोहा दूर की कोड़ी लाई थी। उसे बिला जवाज यूं नौफिल को रिजेक्ट कर देना अच्छा नहीं लग रहा था। इस पर मुतजाद वो इस घर की होने वाली बहू का भाई भी था। सबा तो बच्ची है आपा, उसे इन मामलात का क्या पता। हम यहाँ कौन सा नगीन को तकलीफ देने बैठे हैं जो वो वहां पर सबा पर जुल्म सितम ढाएंगे। बाकी घर तो लड़कियों के किस्मत से बसते हैं। जिनकी वट्टा सट्टा की शादी नहीं होती वो कौन सा अपनी खुशियों की जमानत लेकर ससुराल जाती हैं। और उसके ससुराल में है ही कौन। नगीन ब्याह कर यहाँ आ जाएगी, पीछे एक बेचारी सास ही है। माहौल तो उसे खुद बनाना है वहां का। चची जान ने जिस कदर मुदल्लिल अंदाज में समझाया था, उससे साफ जाहिर था कि वो मुकम्मल तौर पर इस रिश्ते के हक में है। और एतराज तो ताई जान को भी नहीं था, मगर सबा ने उन्हें उलझा कर रख दिया था। मैं तो शाम से पहले हाँ करने को तैयार हूं, मगर पहले कोई उस लड़की को तो समझाए। उन्होंने परेशानी से कहा तो खामोश बैठी हमरा ने आसान सा हल पेश कर दिया। मुईद भाई से कहें, फिर देखिएगा आप ही कैसे हाँ करती हैं। वाकई वो खुद समझा लेगा उसे। चची जान को भी ये हल पसंद आया था। जोहा लब भींचे अंगूरों के गुच्छों में से खुश्क अंगूर तलाश करने लगी। जब अब्बू जान और चाचा जान को कोई एतराज नहीं तो फिर अनस झुंझला कर कहने लगा था कि अम्मी उसे टोक गई। आपा सही कहती हैं, जिसकी जिंदगी है उसका फैसला असबात पे होना जरूरी है। अगर सबा घबरा रही है तो उसे समझाया जा सकता है, मगर उसकी मर्जी के बगैर ऐसा कुछ नहीं हो सकता। वो खजल सा होकर सर खुजाने लगा, फिर फराग दिली से बोला, सॉरी, तुम फिलहाल इस बारे में नगीन को कुछ मत कहना। उसके भाई का मामला है, ख्वामख्वाह उसका दिल बुरा होगा। ताई जान ने अनस को तलकीन की तो उसने फर्माबरदारी से इस बात में सर हिला दिया। शाम को यह सारा मसला मुईद के सामने रख दिया गया। हाँ भाई, ये क्या सुन रहा हूं मैं। उसके कमरे में जाते ही मुईद ने सीधे से भाव से पूछा तो वो हैरान सी उसे देखने लगी। आपके अपने कान हैं, मुझे क्या मालूम कि क्या कुछ सुनते रहते हैं। उसके लाइल्मी के इजहार पर मुईद के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। उसका हाथ थामकर उसे अपने सामने खड़ा करते हुए मुईद ने नरमी से पूछा, क्या मेरी बहन इतनी बेवकूफ हो सकती है कि एक बेबुनियाद से शुबह की बिना पर नौफिल अहमद जैसे परफेक्ट बंदे का प्रपोजल रिजेक्ट कर दे। सबा को अंदाजा नहीं था कि मुईद इस मौजू पर बात शुरू कर देगा। खुद को बहुत संभालते हुए भी उसकी रंगत तमतमा उठी थी। बेबुनियाद क्यों? मैंने एक बहुत माकूल वजह बताई है, धीमे सुरों में कहा। क्या तुम गारंटी दे सकती हो कि इस मैरिज के बाद शादी होने पर तुम सारी उम्र बहुत अच्छी जिंदगी गुजार सकोगी? वो अब भी दोस्ताना अंदाज में पूछ रहा था। फिर भी आम हालात में वैसे खदशात तो नहीं होते ना जैसे क्रॉस मैरिज के बाद होते हैं, इसने मिनमिना कर कहा था। फिर सबसे बड़े खदशे का इजहार भी कर ही दिया। अनस भाई के मिजाज का पता है ना आपको, इतने जज्बाती हैं, पल में तोला और पल में माशा बन जाते हैं। जाने नगीन बर्दाश्त करे या ना करे। कम ऑन सभी, मैं तुम्हें इतना बेवकूफ नहीं समझता था। वो जैसे बेहद हैरान हुआ था, फिर उसे समझाने वाले अंदाज में बोला, वो सब हमारी जिम्मेदारी है। बड़े आखिर किस लिए होते हैं, और फिर किसी अजनबी पर भरोसा करने से बेहतर है कि हम इसी प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लें। कम से कम नौफिल को अच्छी तरह जानते तो हैं ना। वो कुछ कहने के बजाय अपना हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़ाकर बिस्तर के किनारे पर टेक गई। बिलीव मी सभी, वो बहुत अच्छा शख्स है, और फिर जो इतनी चाहत से आपके लिए हाथ फैलाए उसे नामुराद नहीं लौटाना चाहिए। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला तो वो यूं सटपटाई जैसे इस चाहत में इसका भी बराबर का कसूर हो। फिर मैं तुम्हारी इस खामोशी का क्या मतलब समझूं? वो बड़े आराम से पूछ रहा था। अब तक मुंह फाड़कर इनकार करने वाली सबा मिनमिना कर रह गई। अगर आप लोग मुतमईन हैं तो ना। हम नहीं, अगर तुम भी मुतमईन हो तो। उसने फौरन बात काटते हुए उंगली उठाकर कहा। गारंटी तो आप लोग ही दे रहे हैं ना। सबा के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई, जिसे देखकर मुईद हल्का फुल्का हो गया। चलो ठीक है, मैं ये बार अपने कंधों पर उठा लेता हूँ, मुईद ने खुश दिली से कहा। फिर पूछने लगा,
अब तो कोई एतराज बाकी नहीं रहा ना। इस बात में जवाब देते हुए उसके जहन में एक झमाका सा हुआ तो वो चमकती आंखों से उसे देखने लगी। आपका मतलब है कि किसी अजनबी पर एतबार करने से बेहतर है कि जिसे हम अच्छी तरह जानते हों उसे आजमा लिया जाए। बेहद सादगी से उसी की बात दोहराकर सबा ने पूछा तो वो फौरन बोला, बिल्कुल, इससे काफी मुश्किलात हल हो जाती हैं। तो फिर मेरी एक शर्त है। वो क्या? वो हैरान हुआ था। वो ये कि जोहा के सिलसिले में भी वही इत्मीनान चाहती हूँ जैसा आप मुझे दिला रहे हैं। उसने इत्मीनान से कहा तो वो उलझ गया। उसका यहाँ क्या जिक्र? इसका जिक्र यूं है कि घर वाले आप दोनों के रिश्ते पर दिलो जान से रजामंद है, पर आप दोनों के तेवरों को देख की वजह से ये काम पाया तकमील को नहीं पहुंच रहा। इसका इंकशाफ मुईद के लिए इस कदर गैर मुतवक्के था कि वो चंद सानियों तक मुंजमद खड़ा रह गया। ये क्या फजूल बात है? उसने बेहद नागवारी से कहा तो वो संजीदगी से बोली, फजूल बात कैसे हो गई? आपके लिए बाहर के किसी भी प्रपोजल से ज्यादा परफेक्ट है। इस वक्त बात कुछ और हो रही है सबा। वो बहुत संजीदा था। मगर दोनों बातों में बहुत ज्यादा फर्क नहीं है मुईद भाई। अगर मैं नौफल अहमद के साथ शादी कर सकती हूँ तो आप जोहा के साथ खुश क्यों नहीं रह सकते? सबा ने अंदर से खौफजदा होते हुए भी कह ही दिया था। इसकी तो यूं भी दिली ख्वाहिश थी कि जोहा और मुईद की शादी हो जाए। बेवकूफ हो तुम सबा। मैं कुछ कह रहा हूं और तुम किसी और मसले में उलझी हुई हो जो तुम्हारा दर्द सर बिल्कुल भी नहीं है। मुईद के अंदाज में खफीफ सी झल्लाहट डर आई थी। मैं भी आपको खुशगवार जिंदगी की गारंटी दे रही हूँ, सबा ने कहा तो अब की बार मुईद ने उसे डांट दिया। खामोश रहो तुम। यह सब तुम्हारा मसला नहीं है और ना ही शादी ब्याह ऐसे रिश्ते हैं कि जिन्हें मशरूत अंदाज में तय किया जाए। जब यह मसला मेरे सामने आएगा तब देखा जाएगा। उसका अंदाज बेहद कतई था। सबा दिल महसूस कर रह गई। तो फिर सबको इत्मीनान दिला दूं? वो कदरे खुशगवारियत से बोला तो उसने खफगी से कहा, जो जी में आए वो कह दे। ओके, फिर दोबारा कभी शोशा मत छोड़ना। मैं तो जाकर तुम्हारी रजामंदी ही शो करूंगा। वो तमानियत भरी मुस्कुराहट के साथ बोला तो ना चाहते हुए भी हल्की सी मुस्कुराहट ने सबा के होंठों को छू लिया। हेलो। नगीन का अंदाज बेहद उजलत आमेज था। सारा ध्यान किचन में लगा हुआ था जहां वो केक का आमेजा नूरी के रहमो करम पर छोड़ आई थी। कितने रिश्ते, कितने संगी, कितने लोग। दिल के शहर का एक ही बासी होता है। घर में रहने वाले बंधन होते हैं, दिल में बसने वाला साथी होता है। जिंदगी से भरपूर लहजा उसकी तमाम तर तवज्जो समेट कर ले गया था। ओहो, आप हैं। दिल की धड़कनें खूबसूरत सी लय पर धड़कने लगी। जी जनाब। आपको तो तौफीक नहीं हुई कि 3 रोज से अगर मैंने कॉल नहीं की तो आप ही कर लेती। अनस ने शिकायती अंदाज में कहा तो वो रिलैक्स होकर सोफे में धंस गई। फिर हल्की सी हंसी के साथ पूछा, कैसे हैं आप? इस शहर खराबी में गमे इश्क के मारे जिंदा है, यही बात बड़ी बात है प्यारे। वो हल्की सी आह भरते हुए बोला तो वो फिर हंस दी। ओफो, ये तो अच्छी अलामत नहीं है। बेफिक्र रहो, 1-2 माह में एक बहुत अच्छे तीमारदार का बंदोबस्त करने वाला हूँ। लहजे में शरारत का अक्स महसूस करके वो झींपी। बाकी सब कैसे हैं? उसने बात बदलनी चाहिए थी। बाकी तो सब खैरियत से हैं, बस हम ही पड़े हैं राहों में। वो मायने खेजी से बोला तो नगीन से अपनी मुस्कुराहट जब्त करना मुश्किल होने लगा। ये तो आपके साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं हो रहा। हाँ जी, ऐसे न थे हम अहले दिल, इतने कहाँ खराब थे। हम भी किसी की आस थे, हम भी किसी का ख्वाब थे। वो अपने मखसूस जिंदा दलाना अंदाज में बोला तो नगीन ने बेसाख्ता हल्का सा कहका लगाया। फिर नजर उठी तो लब भींच गई। दुल्हा साहब का फोन है, नूरी ने बेहद इश्तियाक से पूछा तो माउथ पीस पर हाथ रखकर नगीन ने दांत किचकिचा कर कहा, तुम्हारे दूल्हा साहब का तो बिल्कुल भी नहीं है। वो जी, मैं तो पूछने आई थी कि इस केक का क्या करना है अब। नूरी खासी बदमजा हुई थी। ओवन गर्म हो चुका होगा, सांचे को उसमें रख दो और अब इधर आने की जरूरत नहीं है, जाके अम्मी के पास बैठो। नगीन ने उसकी छुट्टी की तो वो मुंह बनाती चली गई। वो अनस की तरफ मुतवज्जे हुई थी। कौन था? वो पूछ रहा था। नगीन ने बताया, नूरी थी। बेवकूफ। खैर, बेवकूफ तो मत कहो, काफी अक्लमंद है मोहतरमा। कितनी आसानी से मेरे मुकाम का अभी से तयन कर गई हैं।
وہ شریر لہجے میں بولا تو نگین کو احساس ہوا کہ وہ بھی نوری کی گلفشانی سے محفوظ ہو رہا تھا۔ آپ تو بس، وہ جھیپی تھی، پھر بے اختیار یاد آنے پر بولی، آنٹی نے تو فون کرنے کا کہا تھا، امی انتظار کر رہی ہیں مگر آپ نے کچھ خبر ہی نہیں دی۔ اچھا فرض کرو کہ میں تمہیں کوئی اچھی خبر سناتا ہوں تو میرا انعام کیا ہوگا؟ انس نے کہا تو وہ بے صبری سے بولی، اس کا مطلب ہے کہ سب رضامند ہے؟ ارے واہ، یوں ہی کیسے بتا دوں؟ پہلے کچھ انعام تو طے کرو۔ وہ یقیناً مسکرا رہا تھا۔ مت بتائیں، میں یوں بھی آج آنٹی کو فون کرنے والی تھی۔ وہ کنی کترا گئی۔ انس نے ہلکی سی سانس بھری۔ میں نے تو پتہ نہیں کیا کچھ سوچ رکھا تھا، مگر تم میری لائف میں کبھی کوئی رنگین موقع مت دینے دینا۔ اب بتائیں نا، پھر ہم لوگ کب آئیں؟ وہ بے تاب ہوئی تھی۔ انس نے کہا، یہ تو تم لوگوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ویسے امی تو خود فون کرنا چاہ رہی تھی مگر میں نے کہا کہ میں خود بات کر لوں گا۔ اب تم اگر چاہو تو ان سے بات کر کے سب طے کر لو۔ بالکل ٹھیک ہے، میں ابھی جا کر یہ خوشخبری امی کو سناتی ہوں۔ وہ جوشیلے انداز میں بولی تو انس نے فوراً کہا، اسی لیے میں ابھی تمہیں نہیں بتا رہا تھا، فوراً بھاگنے کو تیار ہو گئی ہو۔ اتنا بھی نہیں خیال کہ مجھ سے اچھی طرح بات ہی کر لو۔ سوری انس، ایسی بات نہیں ہے۔ وہ شرمندہ سی ہو گئی تھی۔ تم سے اچھی تو وہ نوری ہے، کتنی دل کو خوش کرنے والی بات کر کے گئی ہے۔ وہ شرارت سے بولا تھا۔ کیا خیال ہے پھر آج نوری سے ہی بات نہ کروا دوں؟ نگین نے بہت تحمل سے طنز کیا تو وہ ہنس دیا۔ نہیں، تم زیادہ اچھی ہو۔ شکریہ، وہ متبسم ہوئی تھی۔ اور میرے متعلق جناب کا کیا خیال ہے؟ مجھے نہیں پتا، وہ حجاب کی زد میں آ گئی تھی۔ اٹس ناٹ فیئر، میں نے ابھی تمہاری تعریف کی ہے۔ انس نے احتجاج نوٹ کروایا تھا۔ تو کیا ضروری ہے کہ میں بھی آپ کی تعریف ہی کروں؟ نگین نے تنگ کرنے والے انداز میں بولا۔ کیا مطلب؟ یعنی میں اتنا اچھا نہیں ہوں؟ انس کی آواز سے لگ رہا تھا کہ اسے سخت صدمہ پہنچا ہے۔ وہ لب دبا کر ہنسی، پھر دھیمے لہجے میں بولی، آپ تو اتنے اچھے ہیں کہ وہ بے قرار ہوا تھا۔ وہ ہم سفر ہو، اور سفر ہو زندگی بھر کا، یہی دعا آتی ہے زندگی کے لبوں پر۔ وہ حجاب آلود انداز میں بولی تو ریسیور پر چند ثانیوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ یہ وہ کون ہے؟ قدر توقف کے بعد انس نے پوچھا تو وہ چلا ہی اٹھی۔ بہت فضول ہیں آپ، یہ شعر میں نے آپ کے لیے پڑھا ہے۔ اب آئی ہونا لائن پر، وہ کہہ لگا کر بولی تو اس کی ہوشیاری پر نگین کا چہرہ تپ اٹھا جیسے وہ مقابل موجود ہو۔ یہ انس کی دوستانہ فطرت ہی کا کمال تھا کہ ان دونوں کے مابین کافی بے تکلفانہ روابط قائم ہو چکے تھے۔ اوپر سے نگین کی عادات بھی اس جیسی ہی تھی، سو یہ انڈرسٹینڈنگ مزید بڑھی تھی۔ سچ میں بہت خراب ہیں آپ، زیر لب مسکراتے ہوئے وہ مدھم سروں میں بولی تو انس نے اس کے احساسات سے خوب حظ اٹھایا۔ امی بھی یہی کہتی ہیں، اسی لیے تو انہوں نے تمہیں ڈھونڈا ہے تاکہ مجھے ٹھیک کر سکو۔ کیوں؟ آپ کے نزدیک کوئی سروس اسٹیشن نہیں ہے کیا؟ نگین نے طنز کیا تھا۔ ہے تو، مگر مجھے ذرا دوسری قسم کی سروس کی ضرورت ہے، جس میں پیار محبت کی چاشنی ہو۔ وہ آرام سے بولا تو وہ جھیم گئی۔ آپ کو تو بس موقع ملنا چاہیے بات کرنے کا۔ ارے ہم تو پتہ نہیں کس کس موقع کی تلاش میں ہیں۔ وہ لہک کر کہنے لگا تو نگین نے فوراً اللہ حافظ کہہ کر فون بند کر دیا۔ اس کے ہونٹوں پر خوبصورت سی مسکراہٹ پھیلی تھی۔ اس کی باتوں کو ذہن میں دہراتے ہوئے وہ صالح بیگم کے کمرے میں چلی آئی۔ میر ہاؤس سے اسبات میں جواب پا کر وہ بھی بہت خوش ہوئی تھی۔ شکر ہے خدا کا، میرے بیٹے نے پہلی بار کوئی فرمائش کی تھی وہ بھی پوری ہو گئی۔ بھائی کو فون کر دوں؟ نگین نے جلدی سے پوچھا تو وہ ہنس دی۔ کر دو، وہ تو اس دن سے بے چین پھر رہا ہے۔ پہلے آپ یہ تو بتائیں کہ ادھر سے ہاں ہونے کے بعد آپ کا کیا پروگرام ہے؟ پروگرام کیا ہونا ہے؟ تم دونوں کی ایک ساتھ ہی شادی کر دیں گے۔ تمہارے جانے کے بعد اکیلی تو نہیں رہوں گی نا؟ پھر بھی مختصر دورانی کے لیے ہی صحیح، مگر انگیجمنٹ تو ہونی چاہیے نا۔ نگین بھی ہلے گلے کی شوقین تھی، پھر اکلوتے بھائی کی خواہش پوری ہونے کی بھی خوشی تھی۔ ہر موقع کو یادگار طریقے سے منانے کا ارادہ تھا۔ جیسا تم لوگ چاہو، صالح بیگم نے پیار سے کہا تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں نوفل بھائی کو فون کرتی ہوں، ان کا تو اس خوشخبری پر پہلا حق ہے۔ اس کے بعد ادینہ سے صلاح مشورہ کر لوں گی۔ میں نے زرینہ کو بتایا تو تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ اگر وہ لوگ مان گئے تو لمبے چکروں میں پڑنے کے بجائے سیدھا شادی پر زور دیجیے گا۔ انہوں نے کہا تو نگین نے جواب دیا۔ پھر بھی
शादी में अभी 1.5-2 माह पड़े हैं, कोई निशानी तो करेंगे ना, एक खूबसूरत सी अंगूठी पहनाकर। भाई नौफिल से पूछ लेना, जैसा वो चाहेगा वैसा ही होगा। सबा बेगम को तो उसकी बातों पर हंसी आ रही थी। नूरी को टैक्सी में भेजकर वो खुद नौफिल को फोन करने लगी। खैरियत? वो मुतफक्किर हुआ था। ऐसी वैसी खैरियत, वापसी में मिठाई का टोकरा जरूर लाइएगा। वो खिलखिलाई तो नौफिल को उसकी खुशी का मतलब समझ आने में देर नहीं लगी, मगर वो बहुत बन कर बोला, इसका मतलब है कि तुम्हारी शादी की डेट फिक्स हो गई है? जी नहीं, बल्कि आपकी उम्र कैद शुरू होने वाली है। उसने बरजस्ता कहा तो नौफिल का कहा रिसीवर में गूंज उठा। अभी आ जाऊं या शाम को? वो शरारा से पूछ रहा था। जब भी आए खाली हाथ मत आइएगा, मिठाई का टोकरा साथ होना चाहिए। उसने याद दहानी करवाते हुए अलविदाई कलमात कहकर फोन बंद कर लिया। उसी वक्त नूरी के हमरा अदीना लाउंज में दाखिल हुई थी। वाह! नगीन ने सताइशी अंदाज में उसे देखा था। अच्छी फिटिंग के साथ सिला जॉर्जेट का नेवी ब्लू सूट उसके मुतनासिब वजूद पर बेहद अच्छा लग रहा था। अच्छा लग रहा है ये कलर तुम पर। नगीन ने हमेशा की तरह खुले दिल से तारीफ की थी। बाजी जी, मुझे भी बताएं ना, नौफिल भाई की मंगनी कब हो रही है? नूरी ने इश्तियाक से पूछा तो नगीन ने उसे तसल्ली दी। तुम्हें बताए बगैर तारीख नहीं रखेंगे। तुम फिलहाल किचन में चलो, मैं अभी आती हूँ। बाजी जी, मैंने नया सूट भी सिलवाना है। उसने याद दहानी करवाई तो उसकी बेचैनी पर नगीन को हंसी आ गई। एक नहीं, पूरे 5 सूट दिलवा के सिलवाऊंगी तुम्हें, अगर अच्छा केक बन गया तो। इस मशरूत सी खुशखबरी ने नूरी को फुर्ती से किचन की तरफ भागने पर मजबूर कर दिया। पागल है बिल्कुल। वो हंसते हुए अदीना की तरफ मुतवज्जे हुई थी, फिर उसकी महसूस कुन खामोशी देखकर चौंक गई। क्या बात है, कोई परेशानी है क्या? हम तो आदी हैं परेशानियां देखने और सहने के। तुम बताओ, क्या बात है जिसके लिए बुलाया गया है? उसने लगी लिपटी बगैर हद दर्जा बेगानगी से कहा तो नगीन को झटका सा लगा। याद करने वाली क्या बात है अदीना? मैंने नूरी को भेजकर तुम्हें इसलिए बुलाया है कि मैं भाई को फोन कर रही थी, वरना मैं खुद आती तुम्हारे पास। उसकी वजाहत के जवाब में भी अदीना के तने हुए नकूश ठीक नहीं हुए थे। हमारी जितनी औकात है वो मैं देख चुकी हूँ। वो अदीना के लबो लहजे पर बड़ा फरोख्ता रह गई। ऐसा क्या हो गया है अदीना? इस घर में तुम्हें भी वही प्यार मिला है जो मुझे मिला है। अम्मी ने हम दोनों में कोई फर्क नहीं किया। तभी नौफिल का रिश्ता भी तय हो गया और हमें गैरों की तरह बताया गया है। वो तलखी से बोली। रिश्ता तय नहीं हुआ, सिर्फ नौफिल भाई ने रजामंदी जाहिर की है। वो हैरान और परेशान बोली। रह क्या गया है पीछे? अंदर ही अंदर हर बात तय हो चुकी है, हम ही को लाइल्म रखा गया है। उसने बदगुमानी की इंतहा कर दी थी। इसीलिए तो मैंने तुम्हें बुलाया है अदीना। आज अनस का फोन आया था, उन्होंने बताया कि वो लोग इस रिश्ते पर राजी हैं। मैं तो तुमसे सारा प्रोग्राम सेट करने को कहने वाली थी। रहने दो ये मुंह देखे की बातें। उसने नखवत से सर झटका तो नगीन ने उसके हाथ थाम कर मोहब्बत से कहा, यकीन करो अदीना, अभी कुछ भी तय नहीं हुआ। भला तुमसे पूछे बगैर कुछ हो सकता है? यकटक उसे देखते रहने के बाद वो यकलख्त हंस दी थी। ओह गॉड! नगीना हवन्नक बनी उसके इस बदलते रूप को देख रही थी। कितनी बेवकूफ हो तुम नगी। वो अब भी हंस रही थी। जाकर शक्ल देखो अपनी आईने में, लग रहा है जैसे कोई जिन भूत देख लिया है तुमने। अदीना ने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा तो उसकी सांसें बहाल होने लगी। लग तो तुम भी किसी जिन भूत से कम नहीं रही थी। फिर खफगी भरे अंदाज में बोली, ये क्या बदतमीजी कर रही थी तुम? यूं ही मैंने सोचा कि अब तो नौफिल की शादी हो जानी है, तो उसकी बीवी से मुकाबला करने के चंद एक गुर ही सीख लूं। वो आराम से बोली तो नगीन ने बेसाख्ता कहा, वो तो इस कदर स्वीट है अदीना, उससे तो सिर्फ प्यार ही किया जा सकता है। अदीना ने उसकी तरफ देखते हुए चुभते हुए लहजे में कहा, ये तो बाद में पता चलेगा। जी नहीं, मिसाल हमारे पास मौजूद है। जैसे नौफिल भाई को उससे। अदीना का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में ले लिया। तुमसे किसने कहा कि नौफिल को उससे मोहब्बत हो गई है? उन्होंने खुद अपने मुंह से कहा है कि वो सबा से शादी करना चाहते हैं, और हम सब बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि भाई से वही चीज अपने पास रखते हैं जिससे उन्हें मोहब्बत हो। ये तो फिर एक जीती जाती लड़की का मामला है। सोचो जरा उनकी फीलिंग्स क्या होंगी। वो यूं ही किसी का नाम लेने वाले नहीं हैं। नगीन ने तज्जिया किया था। अदीना ने बमुश्किल होंठ फैलाकर मुस्कुराहट का तासुर दिया था। चलो शुक्र है उससे भी कोई लड़की पसंद आई, चाहे हूर नहीं है।
واقعی امی کی پریشانی تو ختم ہوئی، میرے بعد تو وہ بالکل اکیلی ہو جاتی۔ اب یوں تو مت کہو، کیا ہم لوگوں کو ان کا احساس نہیں ہے؟ معاملہ ہی ایسا تھا کہ ہر بات سیدھی ادینہ کے دل میں چبھ رہی تھی، ورنہ عام حالات میں وہ ایسی باتوں کو چٹکیوں میں اڑا دیا کرتی تھی۔ تمہیں اب ساری عمر ہم یہیں تھوڑی بٹھائے رکھیں گے، ایک بہت اچھا سا لڑکا ڈھونڈ کر نگین کہنے لگی تھی کہ وہ تیز لہجے میں اس کی بات کاٹ گئی۔ میں کہیں نہیں جا رہی، ایک دفعہ جو تجربہ ہو چکا میرے لیے وہی کافی ہے۔ اس کا انداز اس قدر تلخی سے بھرپور تھا کہ نگین اپنی بات پر شرمندہ سی ہو کر رہ گئی۔ پھر بھی اس نے ادینہ کو ایک بار سمجھانے کی کوشش ضرور کی تھی۔ زندگی صرف ایک ہی بار تجربہ کر کے ہار جانے کا نام تو نہیں ہے ادینہ، اس راہ میں درپیش ہر ناکامی انسان کے جذبات کو محموس کرتی ہے، ورنہ تو ہر انسان ہمت ہارے، بس قسمت پر توکل کیے بیٹھا رہے۔ میں صرف قسمت پر توکل کیے نہیں بیٹھی ہوں، مجھے جو کرنا ہے وہ میں نے اچھی طرح سوچ رکھا ہے۔ میری دادی کہا کرتی تھیں، بنا وقت کے تخت نہیں ملتا، اور مجھ میں ہر مصیبت سہنے کا حوصلہ موجود ہے۔ خیر، تم یہ بتاؤ کہ مجھے کس لیے بلایا تھا؟ بہت سلگتے ہوئے انداز میں کہتے کہتے اس نے یکلخت ہلکی سی سانس بھر کر نگین سے پوچھا، تو وہ اس کے اس قدر پرپیش انداز میں اندر ہی اندر الجھتی بظاہراً مسکرا کر بولی، میں چاہ رہی تھی کہ ہم جا کر صبا کو انگوٹھی پہنا آئیں۔ ممانی جان تو کہہ رہی تھیں کہ تم دونوں کی شادی ایک ہی روز ہو رہی ہے۔ ادینہ نے دل پر پتھر رکھ کر کہا تھا، ان کا تو یہی ارادہ ہے، مگر میں چاہ رہی تھی کہ ایک چھوٹا سا فنکشن ہو جائے، امی کا دل بھی خوش ہو جائے گا، ہمارے گھر کی پہلی خوشیاں ہیں، جی چاہتا ہے کہ انہی میں زندگی تمام ہو جائے۔ اس کے کہنے پر ادینہ نے کرخت سے انداز میں بھووں کو جنبش دی، پھر اوپری دل سے بولی، اتنا لمبا کھڑاک پالنے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر بھی اگر ایسا کچھ کرنا ہے تو کمبائنڈ فنکشن ہی کسی ہوٹل میں ارینجمنٹ کر کے ایک ہی دن منگنی کی رسم ادا کر لو، یوں دونوں ہی ایک دوسرے کو پہنا دیں گے رنگ۔ ویری گڈ آئیڈیا۔ نگین خوش ہوئی تھی، یوں سب آسانی سے فنکشن میں شریک ہو سکیں گے۔ ہاں، تمہاری انس سے ملاقات ہو جائے گی اور نوفل کی صبا سے۔ وہ عجیب سے لہجے میں مسکرائی تھی۔ خیر، میرا ایسا کوئی مطلب نہیں تھا۔ وہ جھینپی تھی۔ نوفل کب آ رہا ہے آفس سے؟ ادینہ نے اپنے اندر کے اضطراب کو چھپاتے ہوئے بولا۔ ان کے انداز سے تو لگ رہا تھا کہ ابھی اڑتے ہوئے آ پہنچیں گے۔ اتنے عرصے تک اس موضوع سے بچتے رہنے کے بعد نوفل نے اس قدر غیر متوقع طور پر صبا کا نام تجویز کر دیا تھا کہ نگین اور سہلے بیگم دونوں کو ایک خوشگوار سا جھٹکا لگا تھا۔ ویسے نوفل یوں ہی تو نہیں راضی ہونے والا، لگتا ہے صبا نے کوئی چکر وغیرہ چلایا ہے۔ ادینہ نے ٹانگ پر ٹانگ جماتے ہوئے اپنا خیال ظاہر کیا تو نگین نے فی الفور اس کی بات رد کر دی۔ وہ اس ٹائپ کی لڑکی نہیں ہے، اور پھر اس کی تو نوفل بھائی سے ہائی ہیلو تک نہیں ہوئی، پٹانا تو بہت دور کی بات ہے۔ تمہیں کیا معلوم، تم ابھی بچی ہو، ایسے معاملے یوں ہی شادی تک نہیں پہنچ جاتے۔ کم آن ادینہ، تم بھائی کی نیچر سے اچھی طرح واقف ہو، وہ ایسی باتوں کو پسند نہیں کرتے کہ لڑکی خود اپنی پسند کا لڑکا تلاش کر کے دوستی گانٹتے پھرے۔ نگین بے ساختہ بولی تو ادینہ کی رنگت پھیکی پڑ گئی۔ نگین نے زبان دانتوں تلے دبا لی، مگر منہ سے نکلی بات تو واپس نہیں آ سکتی تھی۔ ادینہ ایک دم سے اٹھی تھی۔ میں چلتی ہوں، بیٹھو نا، ابھی تو بہت سی ڈسکشن کرنی ہے۔ نگین بھی گڑبڑا کر کھڑی ہوئی تھی۔ پھر صحیح، میں یوں بھی اپنی فرینڈ کی طرف جا رہی تھی، وہ سنجیدگی سے کہتی چلی گئی۔ نگین کا اپنی عقل پر ماتم کرنے کو جی چاہا۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ بہت غلط موقع پر اس کے منہ سے بہت غلط بات پھسل گئی تھی۔ یقیناً ادینہ نے مائنڈ بھی کیا تھا۔